बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अंसारी इन्फो स्पॉट में खुश आमदीद। दोस्तों, जब से इंसान इस दुनिया में तशरीफ़ लाया है उस वक्त से लेकर आज तक इस दुनिया में दो ताकतें हैं, एक अच्छाई की ताकत और दूसरी ताकत बुराई की। अच्छाई की ताकत अल्लाह ताला की तरफ से है जो कि अपने बंदों को सीधे रास्ते पर चलाती है, जबकि बुराई की ताकत शैतान और इब्लीस की जानिब से है जो कि हर मौके पे हर मोड़ पर इंसानों को बहकाने और सीधे रास्ते से भटकाने में मसरूफ़ रहते हैं। आजकल के दौर में भी बहुत से ऐसे लोग जो कि ज़िंदगी से तंग हैं, बेरोज़गारी ने उन्हें परेशान किया हुआ है, तो वो एक आसान काम में लग चुके हैं और उससे वो ठीक ठाक कमाई कर रहे हैं। वो आसान काम ये है कि इस्लाम पर तनकीद किया जाए। जी हाँ, ऐसे लोग जो कि इस्लाम पर तनकीद करते हैं, हिंदू उनको दिल खोलकर फंड्स देते हैं। ये लोग कुरान पाक की कोई एक आयत या किसी एक हदीस को पकड़ लेते हैं और उस पर 5 घंटे 6 घंटे की लाइव स्ट्रीम करते हैं। आज की वीडियो इंडियन एक्स मुस्लिम साहिल की वीडियो का जवाब है, जिसमें उसने ये तनकीद की है कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की उम्र शादी के वक्त मैच्योर नहीं थी, यानी वो बालिग नहीं थी, और इस तनकीद को करने के लिए उसने 5 घंटे 13 मिनट और 33 सेकंड की लाइव स्ट्रीम की। सबसे पहले जो हिंदू इस लाइव स्ट्रीम को देखकर खुश हो रहे थे और इस्लाम पर तनकीद कर रहे थे, वो ये वीडियो देखें। देखिए, ऐसा है कि जो लोग ये एतराज करते हैं ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह किया 6 साल की उम्र में और रुखसती हज़रत आयशा की हुई 9 साल की उम्र में, जो एतराज कर रहे हैं वो दरअसल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत पर ही एतराज नहीं कर रहे हैं। कान खोल कर सुन लें, वो राम जी के ऊपर भी एतराज कर रहे हैं और लक्ष्मण जी के ऊपर भी एतराज कर रहे हैं। और इसको सुन लीजिए क्यों। उसकी वजह यह है कि सोशल मीडिया पर जो नौजवान टाइम वेस्ट करते हैं, अपना जॉबों तो है नहीं, तो अब जो यहाँ आकर टाइम वेस्ट करते हैं उन्होंने कोई स्टडी नहीं की, अपने मज़हब के बारे में उनको पता नहीं है, 2-4 वीडियोस देख लेते हैं और उसके बाद वो एतराज करने लग जाते हैं, ऑब्जेक्शन करने लग जाते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो एतराज बाद में होगा, ये एतराज आप पहले राम जी पर कर रहे हैं और उसके साथ साथ आप लक्ष्मण जी पर कर रहे हैं। और मैं जो यहाँ आपको जवाब देने वाला हूँ, उस जवाब से आप न सिर्फ ये कि हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा डिफेंड करेंगे, बल्कि राम जी और लक्ष्मण जी को डिफेंड करेंगे। ये भी सुन लीजिए। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि आप राम जी पर एतराज क्यों कर रहे हैं। इसलिए कि अगर आप अपने मजहब की किताबें पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि राम जी ने जो सीता जी से शादी की थी तो उस वक्त सीता जी की उम्र क्या थी, 6 साल थी। ठीक है, कैसे? सीता जी को जब अगवा किया रावण ने, तो रावण से सीता जी ने कहा कि इस वक्त मैं 18 साल की हूँ और 12 साल हो गए मुझे अपने हस्बैंड के साथ रहते हुए। आप जब जरा ये कैलकुलेट करेंगे तो आपको पता चलेगा कि सीता जी ने जिस वक्त शादी की थी तो सीता जी की उम्र क्या थी, 6 साल राम जी से। ठीक है, अच्छा, अब आइए लक्ष्मण जी के पास। लक्ष्मण जी की बीवी का नाम क्या था? उर्मिला। और उर्मिला कौन है? उर्मिला सीता जी की छोटी बहन है। आप किसी भी अपनी हिस्ट्री की किताब में पढ़ लीजिए कि उर्मिला और सीता जी में कई साल का फर्क था। जिस दिन राम जी की शादी हुई है उसी दिन लक्ष्मण जी की शादी हुई है उर्मिला से। ठीक है, अंदाजा लगा लीजिए किस उम्र में हुई है। तो ये जो एतराज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर होता है, ये पहले एतराज राम जी के ऊपर होता है, पहले एतराज लक्ष्मण जी के ऊपर होता है। अब जी दोस्तों, आपने देखा कि जो हिंदू हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी के वक्त उम्र पर तनकीद कर रहे हैं या कर रहे थे, उन्होंने अपनी किताबें नहीं पढ़ी हैं, क्योंकि अगर पढ़ी होती तो कभी तनकीद नहीं करते। हम हिंदुओं के जो मुअज़्ज़ज़ जो हस्तियां हैं उनके मज़हब की, राम साहब हैं या लक्ष्मण साहब हैं, सीता जी हैं, उर्मिला जी हैं, हम उन पर तनकीद ना हमने कभी की है और ना ही हम कभी करेंगे। ठीक है, बल्कि हम तो ये कहते हैं कि अगर हो सकता है वो अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए पैगंबर हों, लिहाजा हम तो इज़्ज़त करते हैं उनकी। लेकिन हिंदू आखिर क्यों इन नाम नहाद एक्स मुस्लिम को फंडिंग करते हैं और क्यों उन बातों पर खुश होते हैं, इस्लाम का मजाक बनाते हैं जो कि सेम टू सेम इनकी किताबों में भी लिखी हुई है। अब ज़रा साइंस की तरफ आते हैं कि एक ख़ातून या लड़की किस उम्र में बालिग होती है। आप अगर गूगल पे चेक करेंगे तो आपको मालूम होगा कि लड़कियों में बलूगत की जो उम्र होती है वो 8 से 13 साल की होती है, यानी 9 साल से पहले लड़कियां बालिग हो सकती हैं। एक और स्टडी से ये साबित हुआ है कि लड़कियों में बलूगत की उम्र 8 से 13 साल के दरमियान होती है, यानी 9 साल से पहले लड़की बालिग हो सकती है। इसके अलावा एक स्टडी ये भी कहती है कि हॉट वेदर वाले इलाके यानी गर्म सहरा जिस तरह के सऊदी अरेबिया और गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, यहाँ पर लड़कियाँ या फिर लड़के वक्त से पहले ही बालिग हो जाते हैं। उसकी वजह यहाँ का गर्म मौसम होता है।
اب یہ سو کالڈ ایکس مسلم جو کہ ہندوؤں کی فنڈنگ پر اپنا پروگرام چلا رہے ہوتے ہیں، جن کا گزارا ہندوؤں کی فنڈنگ پر ہو رہا ہوتا ہے، انہوں نے کبھی آخر اس چیز پر بات کیوں نہیں کی کہ سیتا جی نے بھی 6 سال کی عمر میں رام جی سے شادی کی تھی؟ اس پر بھی بات ہونی چاہیے، لیکن یہ لوگ ایسا ہرگز نہیں کریں گے کیونکہ ان کی فنڈنگ جو ہے وہ ہندوؤں کی جانب سے ہوتی ہے۔ اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی شادی کا حکم اللہ تعالیٰ کی طرف سے آیا تھا، اور اللہ تعالیٰ ہی کی یہ حکمت تھی کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کم عمری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کریں، اور بعد میں یہ چیز نظر بھی آئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد کافی لمبے عرصے تک حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اسلام کی تبلیغ میں مشغول رہیں۔ اس کے علاوہ بہت سی احادیث ان سے مروی ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پلان کی گئی تھیں، لیکن کافروں کو کچھ بھی آپ کر لیں یہ خوش نہیں ہوں گے، انہوں نے اسلام میں خامیاں ہی نکالنی ہیں۔ مزید جسٹیفیکیشن کے لیے آئیے ویڈیو ملاحظہ فرماتے ہیں۔ جو بات ہے وہ یہ کہ اسلام میں شادی کی جو یعنی جو رول ہے وہ یہ ہے کہ مرد اور عورت دونوں جسمانی طور پر فٹ ہوں، فزیکلی فٹ ہوں، مینٹلی فٹ ہوں، ٹھیک ہے؟ اس کے لیے کوئی ایج متعین نہیں ہے۔ یہ فزیکل فٹ ہونا کسی بھی ایج میں ہو سکتا ہے، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ لوگ کس علاقے سے تعلق رکھتے ہیں اور کس زمانے میں رہتے ہیں۔ مثلا آج اگر آپ میڈیکل سائنس کو دیکھیں تو آپ کسی بھی ڈاکٹر سے پوچھیے، اگر کوئی لڑکی آج کے دور میں 9 سال کی عمر میں فزیکلی فٹ ہو رہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ڈاکٹر کے لیے کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، یعنی کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، ہو سکتا ہے فزیکلی فٹ ہو، مینٹلی فٹ ہو، اور اچھا آئے دن ایسا ہوتا رہتا ہے۔ ہاں، اگر 9 سال سے کم عمر میں وہ فزیکلی فٹ ہو رئی ہے، یعنی اور فزیکلی فٹ ہونے کا مطلب ہے اس کو منسٹریشن آ رہے ہیں، اس کا منتھلی سائیکل شروع ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اب وہ ڈاکٹر کے لیے ایک فکر کی بات ہوگی بھائی اتنی جلدی یہ کیسے ہو رہا ہے۔ ایک بات آپ اب آئیے سائنس میں جو ممالک اور جو علاقے ایکویٹر سے قریب ہیں وہاں پر جو لڑکیاں ہیں وہ جلدی فزیکلی فٹ ہوتی ہیں، ان کو جلدی منسٹریشن آتا ہے، ٹھیک ہے۔ سعودی عربیہ کا جو علاقہ ہے وہ ایکویٹر کے اوپر ہے بالکل، تو وہاں پر جو لڑکیاں ہیں وہ جلدی فزیکلی فٹ ہو جاتی ہیں، مینٹلی فٹ بھی ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اب اسلام میں جو آپ کا جو ووٹنگ ایج ہے وہ میٹر نہیں کرتی کہ آپ ووٹ ڈالنے کے لیے کس عمر میں آپ ایلیجبل ہوں گے۔ انڈیا میں ووٹ ڈالنے کے لیے آپ ایلیجبل ہیں 18 سال کی عمر میں لڑکی، ٹھیک ہے۔ 18 سال سے کم عمر میں آپ شادی کریں گے تو کیا ہوگا؟ انلیگل ہے کہ لیگل ہے؟ مجھے بتائیے۔ انلیگل ہے، ٹھیک ہے۔ اب آ جائیے آپ امریکہ میں۔ امریکہ میں جو ہے شادی کرنے کی جو عمر ہے وہ کیا ہے؟ 16 سال، اچھا، ٹھیک ہے۔ امریکہ میں جو صوبے ہیں 50 تقریباً، ان میں ایک صوبہ ہے ٹیکسس۔ ٹیکسس میں آپ چلے جائیے، وہاں پر شادی کرنے کی جو منیمم ایج ہے 14 سال۔ رومن امپائر میں چلے جائیے، اسلام سے پہلے، ٹھیک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے، تو وہاں پر شادی کرنے کی منیمم ایج تھی، ایوریج ایج تھی 12 سال، اور جو شریفوں کے گھر کی لڑکیاں ہوتی تھیں وہ اور کم عمری میں شادی کر لیتی تھیں۔ حضرت مریم علیہ السلام جب پریگننٹ ہوئی حضرت عیسیٰ سے، تو اس وقت حضرت مریم کی عمر کتنی تھی؟ 13 سال، ٹھیک ہے۔ اب آپ آئیے چائنا میں جو منیمم ایج ہے لڑکی کی شادی کرنے کی وہ ہے 21 سال۔ اچھا، اب ایک لڑکی انڈیا کی ہے، اس نے 18 سال کی عمر میں شادی کی، جا کے چائنا میں سیٹل ہوگی، تو چائنا کے اعتبار سے تو وہ فزیکلی ایبل ہی نہیں ہے شادی کرنے کی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر ملک کا اپنا اپنا الگ قانون ہے۔ قانون یہ ہے کہ لڑکی فزیکلی اور مینٹلی ایبل ہونی چاہیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا 9 سال کی عمر میں فزیکلی اور مینٹلی ایبل ہو گئی تھی، جس طریقے سے سیتا جی 6 سال کی عمر میں ہو گئی تھی، ٹھیک ہے۔ اب جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اچھا ایک چیز اور، کچھ لوگ یہ کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتے ہوئے کہ الیاذ باللہ آپ پیڈوفائل ہیں۔ پیڈوفائل ایک ٹرم ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جو سیکشولی مائنر سے اٹریکٹ ہوں، ٹھیک ہے۔ میں یہ پوچھتا ہوں کہ اگر خدا نخواستہ الیاذ باللہ 100 مرتبہ اگر اس الزام میں ذرہ برابر بھی کہیں حقیقت ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 6 سال کی عمر میں حضرت عائشہ سے نکاح کرنے کے بعد 3 سال انتظار کیوں کرتے بھائی؟ 3 سال انتظار کیا؟ اس لیے کیا نا کہ فزیکلی اور مینٹلی میچور ہو جائے، ایگزیکٹلی، کے بعد رخصتی ہوئی۔ اچھا، اب یہاں سوال یہ ہوتا ہے کہ چلو 9 سال کیوں، 2-4 سال اور انتظار کر لیتے اگر 3 سال کیا تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں ایک ایسی فیملی ممبر کا ہونا ضروری تھا کہ جو باہر کے اثرات سے محفوظ رہے، تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پوری فیملی لائف ہے وہ اس کو یوں کا تو ریکارڈ کر لے۔ اب اگر ایک عورت 18 کی 20 سال کی 22 سال کی عمر کی کسی گھر میں آئے گی تو وہ باہر کے اثرات سے محفوظ نہیں، اس کا اپنا ایک کلچر ہوگا، اس کا اپنا ایک بیک گراؤنڈ ہوگا، اس کا اپنا ایک سوچنے کا انداز ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو وہ مکمل فیملی لائف کو ریکارڈ کرنے کے لیے اپنے آپ کو ڈیڈیکیٹ نہیں کر سکے گی۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام میں آدھا علم تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ہم نے لیا ہے، اور بہت ساری حدیثیں ہیں جو عائشہ سے وابستہ ہے۔ ایک بار آخری سن لیجیے، آخری بات سن لیجیے، جب کسی لڑکی کا ریپ ہوتا ہے نا بچپن میں 6 سال 8 سال 9 سال کی عمر میں، تو مجھے بتائیے کہ اس لڑکی کا جو فزیکل اور مینٹل گروتھ ہے نا وہ تقریباً رک جاتا ہے۔ وہ لڑکی جو ہے بالکل ڈس فنکشنل ہو جاتی ہے، وہ کسی کام کی نہیں رہتی، جو اب وہ بالکل سائیکولوجیکل تھراپی کی ضرورت پڑتی ہے اگر اس کے ساتھ ایسا ہو جائے وہ اپنی زندگی بچا لے۔
یہاں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ الٹا ہو رہا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ شادی ہوتی ہے, 9 سال کی عمر میں رخصتی ہوتی ہے, تو اگر خدا نہ خواستہ یہ ریپ ہوتا تو حضرت عائشہ کو ڈسفنکشن ہو جاتی. وہ ڈسفنکشن کیا ہوتا ہے, پوری امت کا جو آدھا علم ہے وہ سیکیور کر رہی ہے, محفوظ کر رہی ہے, اور پورے صحابہ کو پڑھا رہی ہیں.